او زما رنگ با ولی یلو یلو نوی، زما رنگ با ولی یلو یلو نوی، چې د یار میا ننګی دی ریډ اینڈ وایټ. انڈے کون دیتی ہے؟ مرغا. مرغا بھی تو دیتا ہے. ڈاکٹر صاحب وہ تو اذان دیتا ہے. نہیں گھر بیٹھے بیٹھے پیسہ ڈبل پوچھئے کیسے؟ کیسے آئینے کے سامنے رکھ دیجیے. میرے بابا جی کو مجھ سے جلنے والوں نے کہا اپنے بیٹے کو لگام دو. بابا جی نے مسکرا کر کہا لگام گھوڑوں کو دیا جاتا ہے شیروں کو نہیں. او یہ کیا کر رہا تو؟ خودکشی کر رہا ہوں، مرنا چاہتا ہوں. تجھے نہیں پتا خودکشی کرنا حرام ہے؟ ایسی موت سے اچھا بندہ خود کو گولی مار لے. کل تم نے باغ میں آنا ہے. مجھے شرم آتی ہے. آؤ تو صحیح. تم زیادہ سے زیادہ کیا کر لو گے؟ میں تمہیں چپیڑے ماروں گا. کیا ہوا بھائی، اتنا اداس کیوں بیٹھا تو؟ یار میری مرغی مر گئی. یار اتنا دکھی تو میں اپنے باپ کے مرنے پر بھی نہیں ہوا تھا. سالے تیرا باپ کون سا انڈے دیتا تھا؟ پیسے پکار دی پیسے تر زو بیا بدر کمے اسور دل پار راو لے گے. آواز دی پخ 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 کی گی. آواز میں نہیں درسی نہ نرا دی. ادھر یہ بام تو خے زما ولا چ اسمان تا مخے دی آواز دے نرا دی. خودری چانہ ول دبل چانہ. مجھے انگلش میں اپنے پاس بلاؤ. انگلش میں؟ ہاں بہت آسان ہے. کم ہیئر. واہ شاباش. اب مجھے واپس بھیجو. کم ہیئر. ماما یہ تا گانے واچو. میموری کارڈ در سرشتے. میموری کارڈ ملانے لے جوڑ کلے خوش ناختی کارڈ شتے در کم. کل تم نے باغ میں آنا ہے. مجھے شرم آتی ہے. آؤ تو صحیح. تم زیادہ سے زیادہ کیا کر لو گے؟ میں تمہیں چپیڑے ماروں گا. کون ہے؟ کچھ لوگ آئے ہیں. پاپا گھر پہ نہیں ہے. پاپا گھر پہ نہیں ہے؟ نہیں. کریں گے پکڑ. ہاں ہاں.